अब जरा विलादत मुस्तफा का करीब का वक्त आ गया है। आका की आमद से पहले क्या क्या हुआ, चंद झलकियां आपको बताता हूं। जिस तरह सूरज के निकलने से पहले सितारों की रूपोशी हो जाती है, रात 12-1 बजे तक सितारे बड़े नजर आते हैं। जब 3 बज जाए ना, आप देखें तारे गायब होने लग जाते हैं, क्योंकि अब सूरज की आमद होने वाली है। सुबह सादिक की पहले सफेदी आती है, शफक की सुर्खी निकलती है और फिर सूरज की आमद होती है। इसी तरह अब आफताब रिसालत के तुलू का जमाना आ रहा था। अतराफ आलम में अजीबो गरीब वाकयात रूनुमा होने लगे, जो सारी कायनात को झंझोड़ झंझोड़ कर ये बता रहे थे कि अब रिसालत का आफताब तुलू होने वाला है। असहाबे फील का वाकया हुआ। इसी तरह एक जबरदस्त बारिश हुई। अरब के अंदर सब्जा नहीं होता था, मगर उस साल नबी पाक की आमद से पहले एक शानदार बारिश हुई और अरब में सब्जा होना शुरू हो गया। बरसों की खुश्क साली दूर हो गई। मजूसियों ने, आतिश परस्तों ने 1000 साल से आग जलाई हुई थी, वो बुझने नहीं देते थे। उनका दावा था, उनका ये जिसको कहें कि अपने आप पर फख्र था, 1000 ईयर हो गए हमने इस आग को नहीं बुझने दिया, हर वक्त जलाते रहते हैं, जलाते रहते, ख्याल करते थे। आका की विलादत से पहले 1000 साल वाली आग भी बुझ गई। फिर कसरा के महल में जलजला आया। बड़े बड़े कर्रो फर वाले फिरौन का जहन रखने वाले, उनके महलों में जलजला आया। इसी तरह हमदान और कुम के दरमियान 6 मील लंबे चौड़े बहरे सावा का यकायक खुश्क हो जाना, कूफा और शाम के दरमियान वादी में सबाबा की खुश्क नदी का जारी हो जाना, ये सब कायनात को एक खुशखबरी दी जा रही थी कि मुबारक हो वो शाह पर्दे से बाहर आने वाला है, मुबारक हो वो शाह पर्दे से बाहर आने वाला है, गदाई को जमाना जिसके दर पर आने वाला है। सुभान अल्लाह। सरकार की आमद, आका की आमद, हुजूर की आमद, पुरनूर की आमद, अव्वल की आमद, आखिर की आमद, प्यारे की आमद, सरवर की आमद। मरहबा या मुस्तफा, मरहबा या मुस्तफा। अब नबी पाक अलैहिस्सलाम 12 रबीउल अव्वल का दिन है। सुबह को भी नवाजा, रात को भी नवाजा। उलमा ने बड़ी डिबेट की है कि प्यारे आका दिन के वक्त पैदा क्यों नहीं हुए, रात के वक्त पैदा क्यों नहीं हुए। कहा दिन के वक्त पैदा होते तो रात महरूम रह जाती, रात के वक्त पैदा होते तो दिन महरूम हो जाता। सुबह सादिक का वक्त वो है कि रात भी जा रही है और सुबह भी आ रही है, रहमतुल लिल आलमीन है ना। उलमा ने कहा कि नबी पाक जो है वो पीर के दिन क्यों पैदा हुए। जुम्मा का दिन अफजल है, मुबारक है, सरदार कहा गया। कमाल की बात, उलमा ने हिकमत, अल्लाह की हिकमत रब जाने। फरमाया जुम्मे के दिन पैदा होते और कोई जुम्मे के दिन की ताजीम करता तो लोग कहते जुम्मा तो पहले ही ताजीम वाला था। अलग से दिन हो ताकि अलग से ताजीम की जाए। तुझे यक ने यक बनाया, तुझे यक ने यक बनाया। और पूछो आला हजरत से, पीर को दिन को फारसी में कहते हैं दोशंबा। आला हजरत कहते हैं वाकई जुम्मे का दिन बड़ा इबादत वाला है, बड़ी रहमत वाला है, गुनाहगारों की बख्शिश वाला है। अल्लाह अल्लाह, मगर आला हजरत कहते हैं मैं बताता हूँ पीर का दिन क्या है। फरमाते हैं जुम्मे मक्का था ईद अहले इबादत के लिए, जुम्मे मक्का था ईद अहले इबादत के लिए। मुजरिमों आओ यहाँ ईद दोशंबा देखो, आओ मदीने में पीर के दिन का नजारा देखो। आका हर पीर को रोजा रखते। लोग हमसे पूछते मीलाद क्यों मनाते हो, लोग हमसे पूछते दिन क्यों मनाते हो। अरे हम तो साल में कुछ दिन मनाते हैं, आका तो हर हफ्ते अपना मीलाद बनाया करते, पीर के दिन रोजा रखते। साहबा कहते हुजूर आप हर पीर को रोजा रखते हैं। नबी पाक फरमाते हैं पीर के दिन ही मैं पैदा हुआ था। मैं दुआ करता हूँ अल्लाह से, अल्लाह आपको इसी रबीउल अव्वल में मदीने की हाजिरी अता फरमाए। अरे पीर के दिन जाओ मदीने में। आज भी 1450 साल गुजर गए हैं, मस्जिद नबवी में आज भी दस्तरखान बिछता है। अहले मदीना आज भी पीर के दिन रोजा रखते हैं। और कुर्बान जाए अमीर अहले सुन्नत पर, ये कैसी हस्ती है जिन्होंने मदनी इनामात में हमें अता फरमाया कि हर पीर को रोजा रखना है। आज भी दावत इस्लामी वाले वालियां मिलकर हजारों आशिकान रसूल हर पीर को रोजा रखकर गोया नबी पाक की सुन्नत पर भी अमल करते हैं और मीलाद भी मनाते हैं। अच्छा, अब इश्क वाली एक और बात बताऊं, आका ने मदीना क्यों इख्तियार फरमाया।
مکے میں ہی سب سے اللہ کا گھر مکے میں، مکے کا ذکر قرآن میں، مکے ہی میں نبی پاک رہتے، مکے ہی میں روزہ ہوتا آقا کا مزار شریف۔ فرمایا اگر مکے میں روزہ ہوتا تو لوگ کہتے ہیں کہ تو کعبے کی زیارت کو آئے ہیں، ضمناً روزہ رسول پر بھی چلے جائیں گے۔ نہیں، اللہ کی رضا یہ ہے کہ محبوب کی بارگاہ میں حاضری کے لیے الگ سے سیپریٹ سفر کیا جائے۔ آپ جانتے ہیں مدینہ نبی پاک کے جانے سے پہلے کیسا تھا؟ اس کی ہواؤں میں بیماریاں تھیں، لوگ جاتے بیمار ہو جاتے تھے، ادھر کی آب و ہوا اچھی نہیں مانی جاتی تھی۔ نبی پاک مدینے جا کر دعا کرتے ہیں، اے اللہ ہمارے مدینے کی ہواؤں میں برکت دے دے، اے اللہ ہمارے مدینے میں برکت عطا فرما، اے اللہ ہمیں مدینے سے ایسی محبت دے جیسے مکے سے محبت ہے، اس سے زیادہ محبت عطا فرما، مدینے کے پھلوں میں برکت عطا فرما، مدینے کے سا اور مد میں یہ پیمانے ہیں، ان سا اور مد میں بھی برکت عطا فرما۔ ذرا سنو آج مدینہ کیسا ہو گیا۔ وہ مدینہ جب آقا گئے نہ تھے بیمار ہو جاتا تھا بندہ، آج مدینے بیمار کو لے جاؤ اسے شفا مل جاتی ہے۔ پہلے مدینے کی ہوا میں بیماری تھی، نبی پاک نے قدم لگا دیے، مدینے کے غبار میں بھی شفا ہو گیا۔ مولانا حسن رضا خان صاحب کا شعر ہے نا، فرماتے نہ ہو آرام جس بیمار کو سارے زمانے سے، سارے ہاسپٹل گھوم لیے ہو نا، سارے علاج کرا لیے ہو، اب کدھر جائیں؟ نہ ہو آرام جس بیمار کو سارے زمانے سے، اٹھا لے جائے تھوڑی خاک ان کے آستانے سے۔ ارے نبی پاک کا در تو آج گناہوں کی بھی شفا ہے اور جسمانی بیماریوں کو بھی شفا ہے۔ اللہ اکبر۔ اب آقا دنیا میں تشریف لاتے ہیں، بچپن کے واقعات بھی بہت سارے ہیں، جی تو چاہ رہا ہے میں بیان کرتا جاؤں، میری عمر اسی کام میں صرف ہو جائے۔ ابھی تو ولادت سے پہلے کی باتیں ہوئی ہیں، کچھ ولادت کے بعد کی باتیں کروں، کچھ بچپن کی باتیں بتاؤں، کچھ اعلان نبوت سے پہلے کا ذکر کروں، غار حرا میں پہلی وحی کی کچھ بات کریں اور اس کے بعد جو زندگی ہے اس پر بات کریں۔ مگر ظاہر ہے ہر اجتماع کا ایک وقت ہوا کرتا ہے، ہم تو بس اپنی حاضری ہی لگاتے ہیں۔ بہرحال میرے بیچ اسلامی بھائیوں، آج جو بیان کرنے کا میرا مقصد تھا، میں ساری باتیں بیان نہیں کر سکتا، مگر کچھ چیزوں کو ہائی لائٹ کرنے آیا ہوں، آپ کے دلوں کے دروازے پر دستک دینے آیا ہوں۔ بتاؤ مجھے کتنا لطف آیا، کتنا سیکھنے کو ملا، اور خاص طور پہ میں ایک دعوت دینے آیا ہوں، نبی پاک کی سیرت کو پڑھو۔ مرنے سے پہلے ایک بار تو جان لو کہ جس کا میں امتی ہوں، ان کی حیات میں کیا کیا ہوا، کیا ان کی عادتیں تھیں، وہ دکھتے کیسے تھے، وہ بولتے کیسے تھے، ان کا انداز کیا تھا، ان کی عادتیں کیا تھیں، وہ اخلاق ان کے کیسے تھے، ان کی زندگی میں کیا کیا پیچ و خم آئے، ہم نہیں جانیں گے تو کون جانے گا۔ تو ایک مہینہ، کچھ دن، کچھ گھنٹے روز کے، آدھا گھنٹہ نکالیں۔ میں کتاب کا نام بھی آپ کو بتا دیتا ہوں، میں اسی کتاب سے بیان کیا ہے۔ کتاب کا نام ہے سیرت مصطفیٰ، ایک ہی جلد میں کتاب ہے، اور یہ حضرت عبد المصطفیٰ اعظمی صاحب نے لکھی ہے۔ مکتبۃ المدینہ سے آپ کو مل جائے گی، آپ خرید نہیں سکتے، بغیر پیسوں کے انٹرنیٹ سے ڈاؤن لوڈ کر لیں دعوت اسلامی کی ویب سائٹ سے۔ ہمیں پیسے نہیں چاہیے، ہمیں آپ کو علم سکھانا، نبی پاک کی سیرت دل میں اتارنی ہے، کیونکہ وہ دل میں اتر گئی نا، اور یہ پڑھا ہوا ہوگا، یاد ہوگا، تو جھوٹ بولنے سے پہلے خیال ہو جائے گا کہ آقا تو سچ بولتے تھے۔ لڑائی جھگڑا کرنے سے پہلے خیال ہو جائے گا کہ سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی۔ آقا تو دعائیں دیتے، ہم لڑنے نکلے، ہم جھگڑنے نکلے۔ دھوکہ دیتے وقت خیال آ جائے گا کہ نبی پاک تو فرماتے من غش فلیس منا، دھوکہ دینے والا ہم میں سے نہیں، میں کیسے دھوکہ دے سکتا ہوں۔ نماز چھوڑتے وقت خیال آ جائے گا کہ نبی پاک کا امتی ہوں، اور آقا فرماتے قرۃ عینی فی الصلاۃ، نماز میں میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، کیسے نماز چھوڑ دوں۔ میں دوسرا تحفہ آپ سے آج یہ چاہتا ہوں، میں نہیں چاہتا، نبی پاک کے لیے تحفہ آپ نے تیار کرنا ہے، اور وہ تحفہ جو آقا کو بہت پسند ہے، خود نبی پاک فرمائیں قرۃ عینی فی الصلاۃ، سب پکی سچی نیت کر لو، کچھ بھی ہو جائے آج کے بعد ہماری کوئی نماز قضا نہیں ہوگی۔ ایسا نہیں، ایسا نعرہ لگائیں کہ شیطان بھی ادھر سے دور بھاگ جائے، آج کے بعد ہماری کوئی نماز قضا نہیں ہوگی، نبی پاک کی سنت کے مطابق زندگی گزاریں گے، حرام روزی کے قریب بھی نہیں جائیں گے، جھوٹ نہیں بولیں گے، کبھی کسی کو دھوکہ نہیں دیں گے، نبی پاک کے سچے امتی بن کر مسلمانوں کی خیر خواہی کریں گے۔ سب کا خیال رکھو یار، تھوڑی سی زندگی ہے، اس کو تنگ کرنا، اس سے لڑائی کرنا، اس پر ظلم کرنا، پڑوسی پریشان، یہ مسلمان والی زندگی نہیں۔ بزرگ کہتے ہیں نا سب کا بھلا، سب کی خیر،
سب کے بھلے میں اپنی خیر